भारत की हिंदू बेटी है जिसने लाखों पदक जीत कर इंडिया को दिए हैं। इतनी हिंदू बेटियों की फिक्र है तो भारत की उस पहलवान बेटी के बारे में क्या कहोगे जो मुसलमान नहीं थी, हिंदू थी, कई पदक जीत कर उसने भारत के नाम रोशन किए, मगर उसकी इज्जत लूटने वाला इंडिया में कौन था? क्या कोई मुसलमान था? क्या कोई कलमा पढ़ने वाला था? क्या कोई गरीब नवाज का मानने वाला था? नहीं, तुम्हारे ही लीडर थे जिन्होंने उस लड़की की इज्जत लूटी थी और दिल्ली के इंडिया गेट पर बैठकर अपनी इज्जत की गुहार लगाती रही, मगर उसे टांग कर पुलिस वालों ने फेंक दिया और उसकी एक सुनवाई नहीं हुई। मैं कहता हूं ये इस्लाम है, इस्लाम। पत्थर की बात करते हो, अरे हम तो उस नबी के मानने वाले हैं, पत्थर चलाने वाले को मुसलमान नहीं बल्कि नबी का किरदार देखो। ये पत्थर चलाना मुसलमानों का किरदार नहीं, ताइफ का मैदान है। मेरे नबी इस्लाम की तब सुभान अल्लाह। आज उर्से हुजूर हाफिज़े मिल्लत भी है। आला हजरत से फैज हुजूर सदरुश शरिया को मिला, सदरुश शरिया से फैज हुजूर हाफिज़े मिल्लत को मिला और आज हाफिज़े मिल्लत से फैज पूरे आलम इस्लाम को मिल रहा है। बेशक बेशक हक है। अहमद रजा हमारा सभी को पसंद है, जिसको नहीं पसंद वो तो देवबंद है। जी सब उनसे जलने वालों के गुल हो गए चिराग, अहमद रजा की शम्मा फिरोजा है आज भी। मैं तो कहता हूं कि बरेली शरीफ जाओ तो सुरमे, टोपी, अमामा और पगड़ियां लेकर ना आओ, वहां से आओ तो अहमद रजा का इश्क और दिया हुआ अकीदा लेकर के आओ। आज पूरे मुल्क में जो हमारी पोजीशन है, जो हमारी हालत है, इस वक्त इज्तिमाई तौर पर मुसलमानों को हर जगह एजुकेशन पॉइंट पे मजबूती से काम करने की जरूरत है। इदारा सिर्फ इदारा न रहे, यही इदारा हमारे लिए पार्ट टाइम स्कूल भी बने, ताकि हमारे बच्चे दूसरों के स्कूलों में जाकर बेराहवी के शिकार नहीं हो। हमारी बेटियां दूसरों के क्लास और दरसगाहों में पढ़ करके मुर्तद नहीं हो। हमारी बेटियां गैरों की फिक्र को अपनी जिंदगी में नहीं उतारे। इसका वाहिद जरिया है आप एजुकेशन पॉइंट को मजबूत करें। इस मुल्क में एक अजीब हवा चली है, जो जब चाहा जिसके खिलाफ चाहा बोल देता है, जैसी चाहता है तहरीक चलाता है। अब तो इस मुल्क में संविधान का कोई नामो निशान नहीं रह गया। ऐसे संविधान बदलता है जैसे भारत का नेता अपने जूते को बदलता है, वैसे इस मुल्क में संविधान बदलता है। जब एक बार इस मुल्क में बता दिया गया 1991 में कि भारत की आजादी से पहले जिसका जो धार्मिक स्थल था वो उसकी सूरत वही रहेगी, तो फिर बदलने की आवश्यकता क्यों पड़ रही है? जिसकी जो तबीयत करती है इस मुल्क में बोलता है। डॉक्टर इकबाल ने बहुत पहले कहा था, न संभलोगे तो मिट जाओगे ऐ हिंदी मुसलमानों, तुम्हारी दास्तां तक भी ना होगी दास्तानों में। आज उनसे लड़ने के लिए जलसे काफी नहीं है, जुलूस काफी नहीं है। आपने दिल्ली में प्रोटेस्ट करके देखा है, आपने सीने पे गोलियां खाकर भी देखी, आपने जेल जाकर भी देखा है। जरूरत है कि जहां पर वो खड़े हैं हमारे बच्चे भी वहां पे जाकर खड़े हो जाए। वहां खड़े होने के लिए तलवार की जरूरत नहीं है, बम बारूद की जरूरत नहीं है, बंदूक की जरूरत नहीं है। आपके अंदर तालीम की अच्छी क्वालिटी की जरूरत है। जिस दिन हमारी कौम के नौजवान बिरयानी खाकर और मोबाइल चलाकर रात को सोना बंद कर दें और अपनी सुबह को मैट्रिक पास, इंटर पास करने के बाद दौड़ने में लगा दें,
تو ہمیں کسی کے ریوالور چھین کر چلانے کی ضرورت نہیں ہے، اتنا دوڑو کہ یہ حکومت خود تمہارے ہاتھ میں AK-47 دیتی ہوئی نظر آئے۔ لیکن ہم دوڑتے کہاں ہیں؟ ہم دوڑتے کہاں ہیں؟ آپ ایمانداری سے بتائیں، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں یہ کیا ہے؟ ارے زور سے بولیے۔ موبائل۔ موبائل یہ اچھی چیز ہے یا بری چیز ہے؟ دونوں جواب ہو سکتا ہے۔ آپ اسے اچھی بھی چیز کہہ سکتے ہیں، بری بھی چیز کہہ سکتے ہیں۔ غور سے سنیے گا، میں کسی جانے والے کو کہوں گا بھی نہیں کہ آپ چلے آئیے، اور محمد علی فیضی صاحب جب تک ہے تو کسی کو کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ چلے جائیے۔ ماشاءاللہ میں تو اکثر ساتھ میں رہا ہوں نا، میں تو صرف ڈیوٹی کی مصروفیت کی وجہ سے تو ابھی ایک دن حسن بھائی نے فون کیا تو کہا کہ حضرت تاریخ چاہیے، میں بولا تو میرا جانا بہت مشکل ہے، کہا بہت عجیب مسئلہ ہے۔ میں عرض کر رہا تھا یہ موبائل ہے، ایک نوجوان نے موبائل اس لیے خرید لیا کہ میں بدیس جاؤں گا، کماؤں گا، پھر ماں سے بات کرنے کے لیے موبائل چاہیے، بیوی بال بچوں کی خبر و خیریت کے لیے موبائل چاہیے، قرآن شریف کہاں کہاں لے کر گھوموں گا، چلو اسی موبائل میں کنز الایمان ڈاؤن لوڈ کر لوں گا، چلو گانے بہت لوگ سنتے ہیں، میں اسی موبائل میں سرکار کی نعتیں سنوں گا، اسی موبائل میں کچھ مسائل کی کتابیں پڑھ لوں گا، علماء اہل سنت کی تقاریریں سن لوں گا، مفتیان دین متین کی کچھ مسائل جان لوں گا، تو اب اس کے لیے موبائل خریدنا بھی ثواب، رکھنا بھی ثواب، صاحب اس پہ نعتیں نبی سننا بھی ثواب، اس پہ قرآن کی تلاوت سننا بھی ثواب۔ مگر ایک نوجوان کا ذہن آوارہ ہو گیا اور اس نے موبائل کو اس نیت سے خرید لیا کہ موبائل خریدوں گا اور اپنی گرل فرینڈ سے بات کروں گا، اس پہ غلط لوگوں سے چیٹنگ کروں گا، دوسروں کو ڈراؤں گا، دھمکاؤں گا، موبائل پہ غلط موویز اور فلمیں دیکھوں گا، ظاہر سی بات ہے اب اس کا خریدنا بھی گناہ اور اس کا رکھنا بھی گناہ۔ اس لیے یہی وجہ ہے امام بخاری نے بخاری شریف میں جتنی حدیثیں نقل کی تو سب سے پہلی حدیث پاک نیت کے تعلق سے نقل کی، انما الاعمال بالنیات کل لامرئ ما نوی، اعمال کے دار و مدار نیت پر ہے، اس لیے اپنی نیت کو پاکیزہ بنائیے، اپنے ارادے کو پاکیزہ بنائیے۔ آپ اپنی زندگی میں جو بھی کام کریں انشاءاللہ اگر نیت میں پاکیزگی ہے تو انشاءاللہ انجام میں پاکیزگی آ ہی جائے گی۔ تو انشاءاللہ کتنے لوگ آج سے اپنی نیت کو پاکیزہ بنائیں گے؟ ذرا ہاتھ اٹھا کر بتائیں تو کتنے لوگوں کی نیت میں پاکیزگی آئے گی انشاءاللہ۔ ٹھیک یہی پاکیزگی ہر جلسہ، علامہ رئیس القلم کہتے ہیں کہ جلسے کا وجود ہو اور اس سے کوئی تحریک جنم نہیں لے، پھر اس جلسے کا کیا مقصد ہے؟ رئیس القلم سے کسی نے پوچھا تھا حضور اتحاد قائم ہو سکتا ہے؟ تو جیل سے خط کا جواب انہوں نے لکھا تھا، میں نے بڑی کوشش کی، اس اتحاد سے کیا فائدہ جہاں سارے لوگ جمع ہو جائیں مگر سب کی نمازیں الگ الگ ہوں، سب کا قبلہ الگ الگ ہو۔ ظاہر سی بات ہے یہ اس مرد قلندر کی تحریر ہے جس نے پورے عالم اسلام میں اہل سنت والجماعت کا کام کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ آج جس کی طبیعت جو چاہتا ہے بولتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے ہماری تعلیمی کمزوری، ہمارے پاس ایسے وکیلوں کی ٹولی نہیں ہے جو ہمارے مقدمات کو صحیح سے بھارت کی کچہریوں میں لڑ سکے۔ بھارت کا ایک غیر مسلم وکیل مسلمانوں کے ناک میں دم کر کے رکھ چکا ہے، کبھی اس کے خلاف مقدمہ، کبھی اس کے خلاف مقدمہ، کبھی اس کے خلاف مقدمہ۔ ہمارے یہاں ہزاروں وکیل ہیں مگر ان کو یہ کہتے ہیں صاحب ہمیں مذہب کے لیے کوئی فرصت نہیں ہے۔ آج وہ بابا جسے چلنے کا شعور نہیں ہے، جسے بیٹھنے کا شعور نہیں ہے، معاذ اللہ وہ کمنٹ کرتا ہے، لکھتا ہے، بولتا ہے، بول رہا ہے کہ دوسرے مذہب کے پاس معاذ اللہ ایک ہی کال لگانے کا ذریعہ ہے، ایک ہی ان کے پاس معاذ اللہ خدا ہے، اور
اگر وہ ناراض ہو جائے تو پھر باقی کا ان کا تو کال کسی کے پاس لگے گا نہیں. معاذ اللہ ہمارے پاس تو اتنی صورتیں ہیں کہ ان کو کال نہیں تو ان کو لگ جائے گا, ان کو کال نہیں تو ان کو لگ جائے گا, ان کو کال نہیں تو ان کو لگ جائے گا. لوگ ولیوں تک پہنچے تھے, نبیوں تک پہنچے تھے. معاذ اللہ خدا کی شان میں گستاخیاں ہو رہی ہیں, مگر کون بولے گا, ان کے خلاف کون لڑے گا؟ ایسا لگتا ہے بھارت ڈیموکریسی ملک نہیں, ایسا لگتا ہے کہ بھارت جمہوری ملک نہیں ہے جس نے جو چاہا بول دیا. مگر میں بتانا چاہوں گا جو لوگ معاذ اللہ یہ کہتے ہیں کہ ایک ہی خدا ہے, وہ ناراض ہو جائے تو پھر کون سنے گا؟ تجھے پتا نہیں ہے یہ خدا, میرا خدا تو وہ خدا ہے جو ماں باپ سے بھی 70 گنا زیادہ مہربان ہے. وہ رب جو گناہگار بندوں کے آنسوؤں کے قطرے کو پسند کرتا ہے, وہ رب جو گناہگاروں کی آواز کو پسند کرتا ہے. جب کوئی بندہ خدا کو ایک بار آواز دیتا ہے تو مالک و مولا 70 بار وہاں سے آوازیں آتی ہیں, بول میرے بندے تو مجھ سے کیا کہہ رہا ہے. آج ان کی زبانیں اتنی بڑھ گئی, انہیں شعور نہیں ہے, انہیں عقل نہیں ہے. کاش انہوں نے اس بڑھیا سے بھی عقل لے لیا ہوتا جس بڑھیا نے دہریہ کے مناظرے میں کہا تھا, اے دہریہ تو کہتا ہے خدا ایک ہے تو دلیل دو. میں اپنے چرخے سے بتا سکتی ہوں کہ خدا ایک ہے. بڑے بڑے مناظروں نے کہا تھا اے بوڑھی عورت کیا تو عالمہ ہے, کیا تو فاضلہ ہے؟ اس نے کہا تھا میں عالمہ نہیں ہوں, میں فاضلہ نہیں ہوں, مگر میں جواب دے سکتی ہوں. دیکھ یہ میرا چرخہ ہے, میں اکیلے گھماتی ہوں. اگر اس کے گھمانے والے 2 ہو جائیں تو میں داہنے طرف گھماؤں اور وہ بائیں طرف گھمائے تو یہ چرخہ ٹوٹ جائے گا. سن, اگر اس کائنات کا چلانے والا خدا ایک ہے, اگر 2 ہوتے تو وہ کہتا سورج پچھم سے نکلے گا, وہ کہتا سورج پورب سے نکلے گا, وہ کہتا چاند پورب سے نکلے گا, وہ کہتا چاند پچھم سے نکلے گا. اگر چلانے والے 2 ہوتے تو ٹکرا جاتے. یہی وجہ ہے میں ان لوگوں سے کہنا چاہوں گا جو لوگ معاذ اللہ آج خدا کی وحدانیت کو چیلنج کر رہے ہیں, خدا کو ناراض کر رہے ہیں, یاد رکھنا خدا تو کل بھی ایک تھا. اس جیسا کائنات میں کوئی نہیں ہے, اتنا پاورفل دنیا میں کوئی نہیں ہے. کائنات کے سارے بلینٹ اور عقل والوں کو جمع کرو. عقل والے کون ہیں؟ قرآن تو عقل والوں سے خطاب کرتا ہے, قرآن تو علم والوں سے خطاب کرتا ہے. قرآن کہیں پہ کہتا ہے یتفکرون, اے فکر رکھنے والوں میری طرف دیکھو. یتدبرون, اے غور کرنے والوں میری طرف دیکھو. صاحب سب سے زیادہ جو بلینٹ لڑکے رہتے ہیں وہ سائنس کا انتخاب کرتے ہیں, سائنس جیسے سبجیکٹ کو پڑھتے ہیں. جتنے بھارت کے بلینٹ ہیں سب کو جمع کیجئے. عقل والوں کو صاحب یاد رکھیے گا جو سب سے زیادہ بریلینٹ ہوتا ہے اس کا میتھ مضبوط ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں نا عالموں میں بھی جو عالم سب سے زیادہ تیز ہوتا ہے وہ صاحب علم میراث کا بہت بڑا ماہر ہوتا ہے, چونکہ اس میں ریاضی کی ضرورت پڑتی ہے. اب یہ سارے علم ریاضی والوں کو جمع کیجئے اور جمع کر کے پوچھئے صاحب یہ بتائیے گنتی کی شروعات کہاں سے ہوتی ہے؟ کہیں گے مولانا گنتی کی شروعات 1 سے ہوتی ہے, 1 کے بعد 2, 2 کے بعد 3, 3 کے بعد 4, 4 کے بعد 5, 5 کے بعد 6, 6 کے بعد 7. کہا 7 کے بعد, کہا گنتی کی کوئی انتہا نہیں ہے, گنتے چلے جاؤ. قرآن نے 1450 برس پہلے کہا کہ تم اللہ کی نعمتوں کو چاہ کر بھی شمار نہیں کر سکتے ہو. اس کی نعمتیں کتنی ہیں, اس لیے زندگی میں کبھی گنتی پوری نہیں ہو سکتی. 100 کے بعد 101 آئے گا, 1000 کے بعد 1001 آئے گا, لاکھ کے بعد 1,01,000 آئے گا, کروڑ کے بعد 1,01,000 آئے گا. میں نے کہا چلو صاحب گنتی کی انتہا نہیں ہے مگر گنتی کی ابتدا دیکھ لیتے ہیں. 10 سے پہلے 9 ہے, 9 سے پہلے 8 ہے, 8 سے پہلے 7 ہے, 7 سے پہلے 6 ہے, 6 سے پہلے 5 ہے, 5 سے پہلے 4 ہے, 4 سے پہلے 3 ہے, 3 سے پہلے 2 ہے, 2 سے پہلے 1 ہے. میں نے کہا بتا یہ 1 سے پہلے کیا ہے؟
کہا مولانا ایک سے پہلے زیرو ہے، یعنی زیرو ہے، ایک سے پہلے کچھ نہیں ہے۔ کہا پھر یہ ایک کہاں سے آیا؟ کہا یہ ایک اپنے آپ آیا ہے۔ کہا یہ دو؟ کہا اسی ایک نے دو کو بنایا ہے۔ کہا تین؟ کہا اسی ایک نے تین کو بنایا ہے۔ کہا یہ چار؟ کہا اسی ایک نے چار کو بنایا ہے۔ یہ پانچ؟ کہا اسی ایک نے پانچ کو بنایا ہے۔ کہا اگر یہ ایک نہ ہو، کہا ایک نہ ہو تو سینکڑوں نہیں ہوں گے، یہ ایک نہ ہوتا تو کروڑوں نہیں ہوتے، یہ ایک نہیں ہوتا تو اربوں نہیں ہوتے۔ او بھارت کے ڈھونگی باباؤ، تم اس خدا کو چیلنج کر رہے ہو، کہتے ہو کہ ہمارے پاس معاذاللہ لاکھوں معبودان باطلا ہے، ایک سے بگاڑ ہو تو دوسرے کے پاس چلے جائے۔ اس کا مطلب ہے تم جن کی بھکتی کی باتیں کرتے ہو، تم ان کی باتیں ماننے کو تیار نہیں ہو، مگر الحمدللہ ہم ایک خدا کے ماننے والے کل بھی اس کے سامنے سر جھکا رہے تھے اور آج بھی اس کے سامنے سر جھکا رہے ہیں۔ یاد رکھنا، تجھے پتا نہیں ہے وہی رب ہے جس کی مرضی کے بغیر ایک پتا نہیں ہلتا۔ یہ ساری دنیا کے عقل والے کہتے ہیں اگر وہ ایک نہ ہوتا تو آج سائنٹسٹ نہیں ہوتے، اگر وہ ایک نہ ہوتا تو یہ عالم اور علماء نہیں ہوتے، اگر یہ ایک نہیں ہوتا تو یہ کفار و مشرکین بھی نہیں ہوتے، اگر وہ ایک نہیں ہوتا تو یہ زمین و آسمان بھی نہیں ہوتے۔ ارے اس خدا کی بات چھوڑ، اس خدا نے اس زمین پر اپنے اتنے دوستوں کو پیدا کر دیا کہ صاحب تم ان سے تو ٹکرا کر کے دیکھ لو۔ کبھی تم نے خواجہ غریب نواز کا داستان نہیں پڑھا تو پھر سے پڑھ لو، تم نے حضور حافظ ملت کی زندگی کا مطالعہ نہیں کیا پھر سے کر لو، تم نے مخدومہ سمنا کی زندگی کا مطالعہ نہیں کیا پھر سے کر لو، تم نے اعلیٰ حضرت کی زندگی کا مطالعہ نہیں کیا پھر سے کر لو۔ ناراضگی تو دور کی بات، اور رب اپنے بندوں سے اتنا پیار کرتا ہے، بندہ نماز نہ پڑھے رزق دے رہا ہے، بندہ روزہ نہ رکھے رزق دے رہا ہے، بندہ اس کی عبادت نہ کرے رزق دے رہا ہے، بندہ اس خدا کے بجائے لاکھوں معبودان باطلا کے آگے سر جھکائے پھر بھی وہ رزق دے رہا ہے۔ اب اے ظالم، جب خدا تجھ جیسے نافرمان سے ناراض نہیں ہوتا تو کلمہ پڑھنے والے مسلمان سے کیا ناراض ہوگا؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان مخدوم بہاری، امام احمد رضا کانفرنس، جشن دستار حفظ و قرات۔ واہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ آج صاحب ان کی ہمتیں اتنی بڑھ گئی کہ غریب نواز کے آستانے کے اوپر حملہ آور ہو گئے۔ انہیں ہمیں یہ سنویدھان یاد دلاتے ہیں، انہیں سنویدھان یاد کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ غریب نواز، اگر ایک کھراؤں پڑ گیا نا تو تیری کھوپڑی الٹ پلٹ جائے گی، اس سے ٹکرانے کی کوشش نہ کرنا، جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، من عاد لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب، جو کسی ولی سے دشمنی کرے گا وہ خدا سے دشمنی کرے گا۔ یاد رکھنا، یہ طاقت حضرت خواجہ غریب نواز سے ٹکرانے کا عجیب اتفاق ہے۔ صاحب یہاں اوتھا نہیں تھا، فلا اوتھا نہیں تھا۔ میں بھی کہتا ہوں او بھارت کے ڈھونگی لوگوں، تم کہتے ہو فلا جگہ ہم تھے آپ نہیں تھے، فلا جگہ ہم تھے آپ نہیں تھے۔ ارے انسانیت کا وجود تو حضرت آدم علیہ السلام سے ہے، اور آدم علیہ السلام مسلمان تھے، اس لیے میں بھی کہتا ہوں کہ ہم پہلے تھے۔ تم جیسے پاکھنڈیوں کا بھارت کیا پوری دنیا میں کہیں پہ وجود نہیں۔ حق ہے، حق ہے، بتاؤ، پوری دنیا میں کہیں وجود نہیں تھا۔ لیکن میں اپنی قوم کے نوجوانوں سے کہوں گا، میں آپ کو جذبات دلانے نہیں آیا ہوں کہ آپ اٹھیے اور گولیاں چلا دیجئے، میں آپ کو یہ جذبات دلانے کے لیے نہیں آیا ہوں آپ اٹھیے اور کسی کے اوپر بم برسا دیجئے۔ یاد رکھیے گا، آج کچھ لوگ صاحب ہماری قوم کی بیٹیوں کے نقاب والی تصویریں فیس بک پر ڈال رہے ہیں اور پتھر ان کے ہاتھ میں ہے اور دکھلا رہے ہیں کہ یہ بھارت کی ہندو بیٹی ہے جس نے لاکھوں پدک جیت کر انڈیا کو دیے ہیں۔ اتنی ہندو بیٹیوں کی فکر ہے تو بھارت کی اس پہلوان بیٹی کے بارے میں کیا کہو گے جو مسلمان نہیں تھی، ہندو تھی، کئی پدک جیت کر اس نے بھارت کے نام روشن کیے، مگر اس کی عزت لوٹنے والا انڈیا میں کون تھا؟
क्या कोई मुसलमान था? क्या कोई कलमा पढ़ने वाला था? क्या कोई गरीब नवाज का मानने वाला था? नहीं, तुम्हारे ही लीडर थे जिन्होंने उस लड़की की इज्जत लूटी थी और दिल्ली के इंडिया गेट पर बैठकर अपनी इज्जत की गुहार लगाती रही, मगर उसे टांग कर पुलिस वालों ने फेंक दिया और उसकी एक सुनवाई नहीं हुई। मैं कहता हूं ये इस्लाम है, इस्लाम। पत्थर की बात करते हो, अरे हम तो उस नबी के मानने वाले हैं, पत्थर चलाने वाले को मुसलमान नहीं बल्कि नबी का किरदार देखो। ये पत्थर चलाना मुसलमानों का किरदार नहीं, ताइफ का मैदान है। मेरे नबी इस्लाम की तबलीग के लिए गए हैं, अल्लाह की वहदानियत की गुफ्तगू हो रही है। ऐ ताइफ के लोगों, कलमा पढ़ लो, सच्चाई के राह पे आ जाओ, करोड़ों माबूदाने बातिला को छोड़ दो, बदले में पत्थर चलाए जा रहे हैं। मुस्तफा करीम के नालैने मुबारक खून से भर गए हैं। सोचो जरा सा जिस्म जख्मी है, चलने की सलाहियत सकत बाकी नहीं है। एक बागीचे में बैठ जाते हैं, इतने में फरिश्ते हाजिर होते हैं, कहते हैं या रसूल अल्लाह, अगर आपकी इजाजत हो जाए तो इस पहाड़ को उन पे पलट दिया जाए। या रसूल अल्लाह, आपकी इजाजत हो जाए तो इनको निस्तो नाबूद कर दिया जाए। सरकार कहते हैं नहीं नहीं, याद रखना मैं इनके लिए बद्दुआ करने के लिए नहीं आया, बल्कि मैं तो इनकी हिदायत की दुआ करने के लिए आया हूँ। अल्लाह के नबी अर्ज़गुज़ार दुआ फरमाते हैं, मालिको मौला इन्हें हिदायत दे दे। ऐ लोगों याद रखना, अल्लाह के नबी ने सहाबा से कहा था, ऐ सहाबा तुम जिनके बारे में कह रहे हो, एक दिन आएगा इसी ताइफ के मैदान में माबूदाने बातिला का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा, और ताइफ की जमीन पर अगर परचम लहराएगा तो मजहब इस्लाम का लहराएगा। आज ताइफ की जमीन पर वही हुआ, इसलिए याद रखना पत्थर चलाना ये इस्लाम का किरदार नहीं, बल्कि पत्थर खाकर भी दुआएं देना ये मुस्तफा जाने रहमत का किरदार। वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत। इमाम अहमद रजा कॉन्फ्रेंस, जश्न दस्तारे हिफ्ज़ो क़िरात, फैज़ाने सरकारे सुरकाही। वाह, आमिना के लाल की सुन्नत है, इसलिए हमें न घबराओ। आज मुसलमान कह रहे हैं मौलाना साहब हालात बहुत खराब है। मैं कहता हूँ कितने हालात खराब है? क्या बेलाल हबशी ने जब इस्लाम कबूल किया उससे भी ज्यादा आज हालात खराब है? बताओ, क्या हजरत उमर इब्ने खत्ताब ने जब इस्लाम कबूल किया क्या उससे भी ज्यादा हालात खराब है? मैं आज पूछना चाहता हूँ, ईमानदारी से बताओ कितने लोग हैं जो इस्लाम से मोहब्बत करते हैं? जरा हाथ उठाइए तो। सारे लोगों को मोहब्बत है ना? अब हाथ नीचे रख लीजिए। इस्लाम से मोहब्बत है माशाअल्लाह। हमारे शोराए इस्लाम भी पढ़ते हैं, इस्लाम रहेगा, इस्लाम रहेगा, लेकिन कैसे रहेगा? इस जलसे में जितने लोग नौजवानों के सरों पर टोपियां नहीं है, क्या किसी ने मना किया कि तुम टोपी पहनकर जलसे में मत जाना? आप फज्र की अजान होती है, आप मस्जिदों में नहीं जाते हो, क्या कोई आपके दरवाजे में ताला लगा कर रखा है कि तुम मस्जिदों तक मत जाना? आपके घरों में कुरान है मगर आप कुरान नहीं पढ़ते हो, क्या किसी ने कहा कि कुरान की तिलावत की आवाज आएगी तो हम जाकर कोर्ट में मुकदमा दर्ज कर दें? आज हमारी बेटियों के सरों से दुपट्टा उतर रहा है और मजारों पर 1 लाख चादरें चढ़ रही हैं। बताओ ईमानदारी से, मजारों पर चादरें चढ़ाना ज्यादा जरूरी है या बेटियों के सरों पे दुपट्टा चढ़ाना ज्यादा जरूरी है? अरे फैसला आप कीजिए, क्या चढ़ाना जरूरी है? क्यों? आला हजरत ने तो लिखा कि मजार शरीफ पर 1 चादर चढ़ाई ताकि पता चले ये अल्लाह के वली की कब्र है। मगर हम लोगों ने इतनी चादरें चढ़ा दी ना कि अब साहब बड़े बड़े मजावीरों ने चादर पे निशानियां लगा दी, आप इधर चढ़ाए उधर भी उठ करके चादर चली। चादर का कारोबार गर्म हो गया। उसकी वजह सिर्फ ये है कि लोग इल्म छोड़कर जिहालत की अंधेर कोठरी में कदम रखकर 5-5 अंगूठियां पहनकर, अल्लाह अल्लाह, सोने का चैन पहनकर और हाथ में कड़ा पहनकर मजाविर बन गए। अल्लाह अकबर। और
ان لوگوں نے چادروں کا کھیل شروع کر دیا. یہی وجہ ہے بزرگوں کا مشن چادروں کو فروغ دینا کبھی نہیں رہا. ان کا مشن تھا کہ اللہ کی وحدانیت کی تبلیغ ہو, رسول اللہ کی رسالت کی تبلیغ ہو, اس قوم کو عروج ملے, یہ قوم ترقی کرے. یہی وجہ ہے مخدوم سمنا کے والد گرامی نے اپنی حکومت میں سمنا میں 1000 مدرسے بنوائے. مصطفیٰ جان رحمت نے مسجد نبوی شریف کی تعمیر سے پہلے صفحہ جیسے چبوترے پہ پڑھانا شروع کیا. حضرت خواجہ غریب نواز نے سب سے پہلے دینی تعلیم دینا شروع کیا. سرکار بڑے پیر دستگیر نے پوری زندگی وہاں کے نظامیہ میں پڑھاتے رہے. آپ اعلیٰ حضرت کی زندگی دیکھیں, حافظ ملت کی زندگی دیکھیں, مجاہد ملت کی زندگی دیکھیں. یار آج کی رات میں تو سب سے بڑی فضیلت حضور حافظ ملت کی زندگی دیکھیں. آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں, کیا سرکار سرکاہی کی زندگی یہ نہیں بتا رہی ہے کہ سرکار سرکاہی نے مدرسے کی بنیاد پہلے رکھی اور ان کی خانقاہ کا وجود بعد میں ہے؟ ایمانداری سے بتاؤ کیا ضرورت تھی ان بزرگوں کو ادارے قائم کرنے کے؟ مقصد یہ تھا ادارے جب قائم ہوں گے تو عالم پیدا ہوں گے, حافظ پیدا ہوں گے, قاری پیدا ہوں گے. جب عالم حافظ اور قاری پیدا ہوں گے تو مزاروں پر چادر کا سودا نہیں ہوگا, بلکہ ایک چادر چڑھے گی, مزار کی بھی حفاظت ہوگی اور اسلام کی بھی حفاظت ہوگی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, اسلام کی بھی حفاظت ہوگی. آپ ایمانداری سے بتائیں, لوگ کہتے ہیں عالموں نے کیا کیا. میں پوچھنا چاہتا ہوں, یہ عالم نہیں ہوتے آپ کو کلمہ کون پڑھاتا؟ یہ عالم نہیں ہوتے آپ کے بچوں کو قرآن کون پڑھاتا؟ یہ عالم نہیں ہوتے آپ کے بچوں کو دنیات کی کتابیں کون پڑھاتا؟ یہ عالم نہیں ہوتے مسجد میں جمعے میں کھڑے ہو کر ایمانداری سے بتاؤ قوم سے کی اصلاح کی گفتگو کون کرتا؟ یہ عالم نہیں ہوتے تو تمہارا نکاح کون پڑھاتا؟ یہ عالم نہیں ہوتے تو حلال کیا ہے حرام کیا ہے بتاؤ ایمانداری سے اسے کون بتاتا؟ آج لوگ کہتے ہیں اگر یہ عالم نہیں ہوتے تو ماں کی فضیلت کو کون بیان کرتا, باپ کی عظمت کو کون بیان کرتا؟ ایمانداری سے بتائیں, آج اتنے سارے بچے یہاں پہ اسکول میں پڑھنے والے بیٹھے ہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, نرسری سے لے کر پی ایچ ڈی تک بھارت کی کسی سنستھا میں کیا کوئی ایسی کتاب پڑھائی جاتی ہے جس میں بتایا جاتا ہو تمہارے لیے اچھا کیا ہے برا کیا ہے, ماں کی عظمت کیا ہے, باپ کی عظمت کیا ہے, شوہر کا حق کیا ہے, بیوی کا حق کیا ہے, کھانے کا طریقہ کیا ہے, پینے کا طریقہ کیا ہے؟ ایمانداری سے بتائیں, بچہ ڈاکٹر بن گیا پتہ نہیں ہے حلال کیا ہے حرام کیا ہے, بیٹا انجینئر بن گیا پتہ نہیں ہے کہ باپ سے گفتگو کرنے کے آداب کیا ہے, بیٹا بہت بڑا آئی پی ایس افسر بن گیا پتہ نہیں ہے کہ حلال کیا ہے حرام کیا ہے. اس لیے سلطان رضا ہمیشہ کہتا ہے میٹرک پاس کر لینے سے انسان تعلیم یافتہ نہیں ہو جائے گا, انٹر بی اے ایم اے پاس کر لینے سے, ڈاکٹر پری کی ڈگریاں حاصل کر لینے سے انسان ڈگری ہولڈر علم والا تو ہو سکتا ہے مگر اس کی زندگی میں نکھار تب آئے گا جب اس کی زندگی میں سیرت مصطفیٰ آ جائے, اس کی زندگی میں انقلاب تب آئے گا جب اس کی زندگی میں سیرت مصطفیٰ آ جائے. ورنہ ایک ڈاکٹر کھڑے ہو کر شراب پیے لوگ کہیں گے ڈاکٹر ہے مگر شرابی ہے, ایک انجینئر جوا کھیلے لوگ کہیں گے انجینئر ہے مگر جواری ہے, ایک آئی پی ایس افسر رشوت لیتے پکڑا جائے کہے بہت بڑا آئی پی ایس افسر ہے مگر بہت بڑا گھوس خور اور رشوت خور ہے, اس لیے کہ اس نے ڈگریاں حاصل کی ہے, حلال کیا ہے حرام کیا ہے یہ نہیں جانا, مگر کرم ہے اللہ رب العزت کا کہ اس نے ہمیں اسلام جیسا مذہب عطا کیا ہے, مصطفیٰ جان رحمت جیسا پیغمبر عطا کیا ہے, قرآن جیسی کتاب عطا کیا تاکہ میرے بندے نبی کی زندگی کو پڑھ کر اپنی زندگی کو سوال لے, قرآن کو پڑھ کر حلال اور حرام کو جان لے. یاد رکھیے گا, ایمانداری سے بتائیں اسلام وہ پیارا مذہب ہے جس نے سب سے پہلے اعلان کیا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ, علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے.
مگر اس سے مراد میٹرک کی ڈگریاں نہیں ہے، اس سے مراد انٹر کی ڈگریاں نہیں ہے، اس سے مراد بی اے کی ڈگریاں نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد یہ ہے ایک انسان پیدا ہو تو اسے پتا ہو عبادت کس کی کرنی ہے، رسالت کا اقرار کس کے لیے کرنا ہے، اسے پتا ہو ہمارا ایمان عقیدہ کیا ہے، اسے پتا ہو نماز کا طریقہ، روزے کا طریقہ کیا ہے، اسے پتا ہو طہارت، غسل اور وضو کے مسائل اور پاکی کے مسائل کیا ہے۔ وہ مسلمان ہو تو اتنا پتا ہو سماج میں کیا حلال ہے اور کیا حرام ہے، امیر ہے تو زکوٰۃ کے مسائل، امیر ہے تو حج کے مسائل، اتنا جاننا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، مرد ہو، عورت ہو، بچہ ہو، بوڑھا ہو، جوان ہو، انجینئر ہو، ڈاکٹر ہو، پروفیسر ہو۔ یہی وجہ ہے آپ نے دیکھا ہوگا علم کے حساب سے سماج میں سب کو عزت ملتی ہے۔ آج لوگ کہتے ہیں مولانا ہمیں عزت چاہیے، ہمیں سماج میں وقار چاہیے، ہمیں سماج میں رسپیکٹ چاہیے، کسی کو صاحب حسد جلن کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مولانا عبدالسلام صاحب بہت ترقی کر گئے، ہم حسد کرنے لگے، مولانا ارتضیٰ کمال اشرف صاحب ترقی کر گئے، ہم حسد کرنے لگے۔ نہیں نہیں، حسد نہ کرے، رشک کرے۔ آپ یہ سوچے مالک و مولا تو نے ان کو ترقی دی ہے، مجھے بھی ان کے جیسا عالم بنا دے۔ مولا تو نے فلاں صاحب کو حاجی بنا دیا، مولا مجھے بھی ان کے پیچھے پیچھے مکہ اور مدینہ بولا دے۔ فلاں صاحب کو مالک و مولا تو نے عالم بنا دیا، ہمیں بھی ان کے صدقے میں عالم دین بنا دے۔ یاد رکھیے گا، مگر آج جو لوگ زبردستی برابری کرنا چاہتے ہیں، ایک بات یاد رکھیے، سماج میں کوئی چاہ کر بھی عزت نہیں پا سکتا اور نہ ہی چاہ کر کسی کی عزت کو گھٹا سکتا ہے۔ اللہ جسے چاہتا ہے عزت سے نوازتا ہے، جسے چاہتا ہے ذلت عطا کر دے، یہ اس کی مرضی ہے۔ رب کے فیصلے پر راضی رہیے، کوشش کرتے رہیے، مگر سماج میں عزت کا ایک ہی ذریعہ ہے۔ قرآن کہتا ہے اوتوا العلم درجات، جو پڑھے گا اللہ اس کے رتبے کو بڑھا دے گا، جو پڑھے گا اللہ اس کی عظمت میں اضافہ کر دے گا۔ آپ نے دیکھا ہوگا ڈاکٹر اپنے علم کے مطابق عزت پاتا ہے، انجینئر اپنے علم کے مطابق، پروفیسر اپنے علم کے مطابق، عالم اپنے علم کے مطابق، حافظ اپنے علم کے مطابق۔ سماج میں سارے لوگ اپنے اپنے علوم کے مطابق عزت پاتے ہیں، لیکن آپ نے ایسا نہیں دیکھا ہوگا کہ ایک شخص ڈاکٹر ہو اور انجینئر کے پیچھے ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو، انجینئر ہو پروفیسر کے پیچھے ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو، پروفیسر ہو سائنٹسٹ کے پیچھے ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو۔ نہیں صاحب، دنیاوی تعلیم میں کوئی کسی کے پیچھے ہاتھ باندھ کر کھڑا نہیں ہوتا، مگر قسم خدا کی جب ہماری قوم کا ایک بچہ دارالعلوم رضویہ، تیغیہ اور رحیمیہ ہے نا سے فارغ ہو کر جب اپنی بستی میں پہنچا ہے اور پہنچ کر کے مصلی امامت پہ کھڑا ہوا ہے، کیا عالم، کیا حافظ، کیا ڈاکٹر، کیا انجینئر، کیا مکھیا، کیا امیر، کیا غریب، سارا زمانہ اس حافظ قرآن کے پیچھے ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا ہے۔ کسی نے پوچھا اے ڈاکٹر صاحب، آپ تو سماج کے بڑے پڑھے لکھے انسان ہیں، سب سے بریلینٹ ہیں، عقل والے ہیں، آپ بتائیں آپ نے اتنی موٹی موٹی کتابیں پڑھی ہیں، مگر کیا بات ہے جب آپ کو کوئی مسئلہ جاننا ہو تو آپ مولانا ارتضیٰ کمال صاحب کو فون لگاتے ہیں، مولانا افضل مظفر پوری صاحب کو فون لگاتے ہیں، حضرت یہ بتائیے ہمارے لیے یہ کام کرنا کیسا ہے، ہمارے لیے یہ کام کرنا کیسا ہے۔ اب صاحب میڈیا والوں نے جب پوچھا تو ڈاکٹر صاحب ذاکر نائک کی طرح دنیا دار نہیں تھے، جن کا لباس نہیں بدلا ہو بلکہ ان کا دل بھی بدلا تھا، لباس بھی بدلا تھا۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا جانتے ہو میڈیا والوں، میں ڈاکٹر ضرور ہوں مگر میرا ضمیر مردہ نہیں ہے۔ سنو، ہم ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر، سماج میں تم ہمیں عزت بھری نگاہوں سے دیکھتے ہو، مگر ہم اپنے عالم کو دیکھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں، ہم اپنے عالم کا استقبال کرتے ہیں، ہم اپنے حفاظ کرام کی عزت کرتے ہیں۔ کہا اس عزت کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کہا اس کی عزت کی صرف ایک وجہ ہے۔ کہا وہ وجہ یہ ہے ہم ڈاکٹر بنے ہیں، ہم انجینئر بنے ہیں، ہم پروفیسر بنے ہیں، ہم دنیا
के इंसानों की लिखी हुई किताबों को पढ़कर डॉक्टर बने हैं, और जो आलिम बना है वो अल्लाह की नाजिल करदा किताब कुरान अजीम को पढ़कर आलिम बना है, जो अल्लाह के नबी की हदीस को पढ़कर आलिम बना है, जो हाफिज बना है वो कुरान के सीने को, कुरान को अपने सीने में महफूज करके हाफिज बना है। सुनो, जिस आलिम की हम इज्जत करते हैं वो मुझसे आंख की हुस्न की वजह से बड़ा नहीं है, मुझसे दौलत की वजह से बड़ा नहीं है, मुझसे हुस्न जमाल की वजह से बड़ा नहीं है, मुझसे हस्बो नसब की वजह से बड़ा नहीं है, बल्कि कुरान की तालीम ने उसे ऊंचा बना दिया है, कुरान की तालीम ने उसे आला बना दिया है, कुरान की तालीम ने उसके रुतबे को बढ़ा दिया है। आज मैं अपनी कौम के नौजवानों से पूछना चाहता हूँ, साहब सिलेबस के हिसाब से इंडिया में पढ़ाई होती है, आप ईमानदारी से बताएं, जितनी सिलेबस की किताबें चलती हैं, मैट्रिक के लिए सिलेबस अलग है, इंटर के लिए सिलेबस अलग है, बीए के लिए अलग है, इंजीनियरिंग के लिए अलग है, डॉक्टर के लिए अलग है। ऐसा आपने देखा है डॉक्टर इंजीनियर की किताब पढ़ रहा हो, इंजीनियर प्रोफेसर की किताब पढ़ रहा हो, प्रोफेसर साइंटिस्ट की किताबें पढ़ रहे हो, मैट्रिक का बच्चा इंटर की किताब पढ़ रहा हो, इंटर का बच्चा बीए की किताब पढ़ रहा हो, साहब 5 क्लास के बच्चे मैट्रिक की किताबें पढ़े। ऐसा नहीं होता, जिसका जो सिलेबस है उसी किताब को पढ़ता है। लेकिन दुनिया में अल्लाह ने एक ऐसी किताब को नासिल किया, अल्हम्दुलिल्लाह, जिसे देखो उस किताब को पढ़ रहा है, डॉक्टर भी उस किताब को पढ़ रहा है, इंजीनियर भी उस किताब को पढ़ रहा है, प्रोफेसर भी उस किताब को पढ़ रहा है, आलिम भी उस किताब को पढ़ रहा है, पीर भी उस किताब को पढ़ रहा है, मुरीद भी उस किताब को पढ़ रहा है, इमाम भी उस किताब को पढ़ रहा है, मुक्तदी भी उस किताब को पढ़ रहा है, बाप भी उस किताब को पढ़ रहा है, माँ भी उस किताब को पढ़ रही है, अमीर भी उस किताब को पढ़ रहा है, गरीब भी उस किताब को पढ़ रहा है। जानते हो उसी किताब को कुरान अजीम कहा जाता है। सुभान अल्लाह। किताब का क्या नाम है? पूरा मजमा हाथ उठाकर बोल दे, क्या नाम है? कुरान। जरा जोर से बोले, क्या नाम है? कुरान। कितने लोगों के घरों में कुरान है? जरा हाथ उठाइए तो। माशाअल्लाह, सबके घरों में कुरान है। क्या बात है। अगर आपके घर में कुरान है तो दुनिया की बहुत बड़ी दौलत आपके घर में है। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, ईमानदारी से बताएं, कुरान सिर्फ रखने से काम चलेगा या कुरान को पढ़ने की जरूरत है, कुरान पे अमल करने की जरूरत है? आज कितने मुसलमान हैं जो कुरान को उतार कर कंजुल ईमान की शक्ल में पढ़ते हैं? मैं आपसे कहूँगा, जब कुरान रखिए तो कंजुल ईमान रखिए। इसलिए कुरान का तर्जमा कंजुल ईमान अगर आपके पास है, आप जितनी आयतें पढ़ेंगे कभी गुमराह नहीं होंगे बल्कि हिदायत तक पहुंच जाएंगे। इसलिए कंजुल ईमान रखिए। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, किताब एक है, मैट्रिक का बच्चा भी पढ़ रहा है, इंटर का बच्चा भी पढ़ रहा है। मैंने डॉक्टर साहब से कहा, डॉक्टर साहब आप कुरान क्यों पढ़ रहे हैं? कहा मौलाना नहीं मालूम है, कुरान ने रिसर्च का दरवाजा खोल दिया है। सबसे पहले जिसने इंसान की तख्लीक पे गुफ्तगू की वो कुरान है, जिसने कहा खोलेकल इंसान मिम्मा इंदाफिक, हमने इंसान को उछलते हुए पानी से पैदा किया है। यखरुजु बैन सुल्बे व तराई, जो मर्द के रीढ़ की हड्डी से और औरत के सीने के दरमियान से निकलता है। ये कुरान है जो रिसर्च का दरवाजा खोल रहा है। मैंने देखा साइंटिस्ट कुरान पढ़ रहे हैं। अल्लाह अकबर। अभी तो ताजा खबर में पता चला कि पहले सिर्फ यहूदी कुरान पढ़ते थे या इस्लाम पढ़ते थे, मगर अब तो आरएसएस के लोग कुरान पढ़ रहे हैं। साहब, उन्होंने अपने कितने लोगों को मौलवी बना करके रखा है जो सिर्फ उन्हें ये बताएं कि माज़अल्लाह कुरान में कहां पर क्या, साहब माज़अल्लाह कुरान में कमी निकालने के लिए उन्होंने आलिमों को तैयार किया। जैसे हमारे यहाँ की जमात, याद रखिएगा, हमारे उलमा पहले बताते थे, उलमाए अहले सुन्नत के देखो देवबंदियों से कुरान न पढ़ना, अकीदा बिगड़ जाएगा। अहले हदीसों से कुरान मत पढ़ना, अकीदा बिगड़ जाएगा। साहब वहाबियों से कुरान मत पढ़ना, अकीदा बिगड़ जाएगा। मैंने कहा हुजूर कुरान तो वही है। कहा कुरान वही है मगर उस्ताद जैसा होगा शागिर्द वैसा ही बन जाएगा। करम है अल्लाह का जिसने हमें इमाम अहमद रजा जैसा अजीम इमाम अता किया और उन्होंने कुरान का तर्जमा कंजुल ईमान हमें अता किया। याद रखिएगा, इसलिए कि देवबंदी जब कुरान उठाएगा और कहेगा वमा, कहेगा साहब है कि कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम,
अल्लाह अकबर। कहेगा क्या तुम कुरान में नहीं पढ़ते? माज़अल्लाह, नबी हमारी तरह बशर है, मगर उसके आगे भूल जाता है फर्क ये है बशर वो भी हैं हम भी हैं, मगर उन पे वही का नुज़ूल होता है, हम पर वही का नुज़ूल नहीं होता है। जाहिर सी बात है ये बात तब तक वो बताएगा जब हमारा आलिम इश्क व मोहब्बत के इमाम बरेली के इमाम अहमद रजा खान का तर्जमा कंजुल ईमान पढ़ा होगा। जाहिर सी बात है, याद रखिएगा साहब, जब कोई अहले हदीस देवबंदी या बदअकीदा से कुरान पढ़ेगा, कहेगा नहीं नहीं इल्मे गैब की कोई दलील माज़अल्लाह कुरान में नहीं है, मगर जब हमारा कोई सुन्नी आलिम कुरान उठाएगा पढ़ेगा, नहीं अल्लाह 30वें पारे में फरमाता है मा हुवा अलल गैबे बेदनीन, ये वो नबी हैं जो गैब बताने में बखील नहीं है। अल्लाह अकबर। इसलिए याद रखिए उस्ताद का बेहतर होना जरूरी है। इससे पता क्या चला? अल्हम्दुलिल्लाह आपने इदारा कायम किया है, अगर इदारे में अच्छे आलिम होंगे, अच्छे हाफिज होंगे, अच्छे कारी होंगे, इंशाअल्लाह बच्चों की तालीम भी अच्छी होगी, बच्चों की तरबियत भी अच्छी होगी। मगर आज मुझे अफसोस होता है, आप कहेंगे मौलाना किस बात का अफसोस? आज जो कॉलेज का निजाम बिगड़ा है, आज जो स्कूल का निजाम बिगड़ा है, आज लोगों को मदारिस की बड़ी फिक्र है। आज जिसको देखिए मदरसों पर 2-4 जुमले लिख देता है, जिसको देखिए साहब मदारिस के खिलाफ 10 जुमले लिख देता है। आज साहब हुकूमत भी मदारिस के खिलाफ, उसके कारकुनान भी मदारिस के खिलाफ, हमारे यहाँ अमीर भी मदारिस के खिलाफ, पढ़ा लिखा तबका मदारिस के खिलाफ। जो ही मदरसे में दस्तारबंदी का जलसा हो, साहब लोग आते हैं कहते हैं मौलाना साहब आप लोग मदारिस में इतने पैसे खर्च करते हैं, ये बताइए बच्चों को कंप्यूटर पढ़ाते हैं, बच्चों को साइंस पढ़ाते हैं, बच्चों को तारीख पढ़ाते हैं, बच्चों को इंग्लिश हिंदी पढ़ाते हैं। मैं जब सुनता हूँ ना मेरा कलेजा फट जाता है। मैं कहता हूँ बेशक असली तालीम जरूरी है, अब मदारिस का वो निजाम नहीं रहा जो आपकी गंदी सोच में बसा हुआ है कि मदरसे के बच्चे कंप्यूटर नहीं जानते। मैं तो कहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह भारत में जितनी यूनिवर्सिटियां हैं आप वहां जाकर पता लगाइए, कोई न कोई बच्चा अल जामियातुल अशरफिया का फारिग वहां पर प्रोफेसर की जगह पे मौजूद होगा। वो चाहे बनारस की हिंदू यूनिवर्सिटी हो या अलीगढ़ की मुस्लिम यूनिवर्सिटी हो। इसलिए अब मदारिस को नीची निगाह से मत देखिए, बल्कि आप वहां की कमेटी से कहिए आप मैं जो बताने जा रहा हूं गौर से सुनिएगा। आप बताइए मदरसों का मकसद क्या है और स्कूलों का मकसद क्या है? स्कूल और कॉलेज इसलिए बने ताकि वहां बच्चों को डॉक्टर बनाया जाए, इंजीनियर बनाया जाए, प्रोफेसर बनाया जाए, बच्चों को मास्टर बनाया जाए, बच्चों को जदीद तालीम से आशना किया जाए। स्कूल और कॉलेज की जिम्मेदारी है। मदरसे क्यों खोले गए? ताकि यहाँ अच्छे हाफिज बनाए जाए, अच्छे कारी बनाए जाए, अच्छे आलिम बनाए जाए, अच्छे मौलाना मुफ्ती बनाए जाए। ईमानदारी से बताइए समाज में अगर अच्छे डॉक्टर की जरूरत है, अच्छे इंजीनियर की जरूरत है, अच्छे प्रोफेसर की जरूरत है, अच्छे वकील की जरूरत है, जज की जरूरत है, IPS अफसर की जरूरत है, तो समाज को अच्छा बनाने के लिए अच्छे आलिम की जरूरत है कि नहीं? बेशक बेशक। अरे बोलिए हाथ उठाकर अच्छे आलिम की जरूरत है कि नहीं है? बेशक। अच्छे मुफ्ती की जरूरत है कि नहीं है? आप ईमानदारी से बताइए। मुझे अगर जिस्म बीमार हो तो आप कहते हो मौलाना साहब अच्छा डॉक्टर बताइए, चाहे जितना फी लगे, महंगा इलाज हो, हम इलाज वही कराएंगे। बोलिए कराते हैं कि नहीं कराते हैं? कराते हैं ना। मुजफ्फरपुर का कोई बहुत बड़ा डॉक्टर है और साहब एक गरीब आदमी भी हो ना तो चंदा करके इलाज कराता है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जिस्म बीमार हो तो महंगे डॉक्टर का इंतखाब करते हो। आज पूरा समाज बीमार है, माशरा बीमार है, बेटियों की रूह बीमार है, औरतों की रूह बीमार है, किरदारों कैरेक्टर बीमार है। आप इसके इलाज के लिए अच्छे आलिम का इंतखाब क्यों नहीं करते हो? अच्छे इमाम का इंतखाब क्यों नहीं करते? मैं कहता हूँ कि साहब ठीक है बड़े दिनों के बाद जलसे हुए, अगर आप लोग सिर्फ बदलाव लाए ना तो मस्जिद के अंदर भी जलसा हो सकता है, लेकिन आप लोग उस लायक नहीं होते कि आप लोग मस्जिद में आए। आपकी तबीयत नहीं लगती है। हम पैसे बचा सकते हैं। मैं कहता हूँ साल में 5-10 जलसे मत कीजिए, 3-4 लाख रुपया का बैलेंस बनाइए और आप अपनी मस्जिद में जो इमाम रखिए उसका मेयार ऊंचा रखिए। हाफिज हो,
आलिम हो, वाह। मुफ्ती हो, वाह। 10,000 नहीं 30,000 तनख्वाह दीजिए, 40,000 तनख्वाह दीजिए, कितने खर्च होंगे पैसे? 4 लाख खर्च कीजिए सालाना। अब उस आलिम से काम लीजिए। आलिम साहब, मैं आपकी सारी खिदमत कर रहा हूँ, सुभान अल्लाह। मगर आप मेरी मस्जिद में दरसे कुरान एक वक्त शुरू कर दीजिए, बच्चों को नमाज की तालीम शुरू कर दीजिए। मैं कहता हूँ बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसों से जो मसाइल हल नहीं होंगे, आप अपने इलाके की इन उलमा की कदर कीजिए। एक रोज की मेरी तकरीर से इनकलाब नहीं आ सकता। आप कितना हूँ बड़ा खतीब बुला लीजिए, हम लोग एक रोज तकरीर करेंगे, नजराने लेंगे, चले जाएंगे। इनकलाब तो तभी आएगा जब ये हमारी जमात के जो उलमा बैठे हैं ना, इन आलिमों की दावत कीजिए। वो दावत नहीं जिसमें आपने साहब 500 लोगों को बुला लिया, नहीं, बंद कीजिए ये दावत। नहीं, आप अपने घर में एक मिजाज बनाइए, दीनी मिजाज। आज संडे का दिन है, छुट्टी है, मैं भी घर पर, बीवी भी, बच्चे सब घर पर। आज बोलिए आलिम साहब, असर बाद 10-20 मिनट मेरे यहाँ आपकी दावत। आज मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, ईमानदारी से बताइए, वकील के पास जाइए और उसके चेम्बर में बैठकर कहिए दांत में दर्द है, पेट में दर्द है, वकील बैठाने देगा कि भगा देगा? बोलिए, भगा देगा, है ना? चचा को जगा दीजिए। अब इस बुढ़ापे में मैं तो बूढ़े लोगों को परेशान नहीं करना चाहता, है ना साहब? आप डॉक्टर के चेम्बर में चले जाइए और बोलिए मेरी फला जमीन को फला ने हड़प लिया है, कहेगा हम यहाँ इलाज करने बैठे हैं कि तुम्हारी जमीन का फैसला करने बैठे हैं। आपसे मैं पूछना चाहता हूँ, किसी साइंसदान के पास जाइए और जाकर बोलिए कुरान में ये लिखा है, हदीस में ये लिखा है, वो कहेगा सुनिए हम जदीद रिसर्च के लिए बैठे हैं। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, बुरा मत मानिएगा, कुरान में तो हर इल्म मौजूद है, इसलिए साइंटिस्ट की क्या मजाल और औकात क्यों इनकार कर दे। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, डॉक्टर इंजीनियर की बात नहीं सुनेगा, इंजीनियर साहब वकील की बात नहीं सुनेगा, जज डॉक्टर की वकालत को पसंद नहीं करेगा, मगर आलिम का हाल ये है कि जब आप आलिम से मिलते हो तो आलिम दीन सिखाने के लिए है। आप बताओ ईमानदारी से, आले नबी औलाद गौसे आजम सैयद इमामुद्दीन हाशमी साहब किबला की तशरीफ आवी, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैजाने सरकार सुरकाही, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। तशरीफ रखे हजरत अल्लामा सैयद इमामुद्दीन हाशमी साहब किबला तशरीफ ले आए। आप इसलिए 10-20 मिनट पहले आप मुझे इत्मीनान से सुन ले बैठे। इजाजत है? बोलूं? अरे बोलिए इजाजत है ना? जरा पीछे वाले भी बैठ जाए, मोहब्बत के साथ बैठ जाए। आज अफसोस की बात, डॉक्टर साहब वकालत की बात सुनने को तैयार नहीं, वकील डॉक्टर की बात सुनने को तैयार नहीं, लेकिन लोग आलिम के पास जब जाते हैं, इमाम के पास जब जाते हैं तो सारी दुनिया की बातें लेकर के जाते हैं, उससे दीन की बात नहीं करते। आप आलिमों से जब मिले ना तो दुनिया की बातें नहीं, आलिमों से दीन की बातें करे, दीन। आप जाइएगा आलिम के पास, फला बिजनेस ऐसा चल रहा है, फला जमीन का कारोबार ऐसा चल रहा है, मेरी बस खराब हो गई, मेरा बेटा बिगड़ गया। अरे यार, आलिम से दीन सीखिए, दीन की बात कीजिए। आप आलिम साहब से कहिए हजरत 10 मिनट की दावत कबूल कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह पूरा मजमा मिलकर खड़े होकर इस्तकबाल कीजिए। पीरे तरीकत रहबरे राहे शरीयत गुले एक सरपरस्त जलसा की तशरीफ आवी, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैजाने सरकार सुरकाही, उलमाए किराम, माशाल्लाह। आने दीजिए तो आने दीजिए, माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, ले आइए, ज्वाइंट ले आइए। माशाअल्लाह, एक ऐसा पीर, सिलसिले तेगिया का एक ऐसा पीर जिसकी खाकसारी का जवाब नहीं। माशाअल्लाह, पूरी जिंदगी मसलक आला हजरत की तबलीग करते रहे, सिलसिले तेगिया के नशर इशाअत का काम करते रहे। अल्लामा फूल हसन साहब किबला तेगी दामत बरकातहुल आलिया वल कुदसिया, माशाअल्लाह। सुने
تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آپ ڈاکٹر سے دوسری بات نہیں، انجینئر سے دوسری بات نہیں کر سکتے، لیکن آپ لوگ جب عالم سے ملاقات ہوتی ہے تو آپ عالم سے بیوی کی بات، بچوں کی بات، زمین کی بات، تجارت کی بات، ان سے دین کی بات کیوں نہیں کرتے؟ آپ کیوں نہیں کہتے حضرت ایمان کیا ہے، عقیدہ کیا ہے، بتائیں نماز کا طریقہ کیا ہے، وضو کا طریقہ کیا ہے، زکوٰۃ کے مسائل کیا ہے، بیوی کا حق کیا ہے، بیٹے کی تربیت کا اسلام نے کیا تصور دیا؟ اس لیے میں آپ سے کہوں گا، ایک رات کے جلسے میں سارے مسائل بیان نہیں ہو سکتے، لیکن آپ کی زندگی میں انقلاب آ سکتا ہے جب آپ ہماری جماعت کے ان عالموں کی قدر کریں۔ قرآن نے کہا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اگر تم نہیں جانتے ہو تو جاننے والوں سے پوچھو۔ آپ اپنی جماعت کے عالم کو بلائیں، حضور چائے پر تشریف لے آئے، عالم دین جب تشریف لے گئے عورتوں کو پردے میں بیٹھا دے، مرد حضرات ادھر بیٹھ جائیں، زیادہ کوئی ہنگامہ نہیں۔ حضور آج میں نے آپ کو اس لیے بلایا ہے تاکہ میرے بچوں کو وضو کا طریقہ سکھا دیجئے، میرے بچوں کو غسل کا طریقہ بتا دیجئے، میرے گھر کی عورتوں کو پردہ کیسے کرنا ہے، دوپٹہ کیسے اوڑھنا ہے یہ بتا دیجئے۔ کسی دن بلا لیا، کہا کہ بہو کا ساس سسر پر کیا حق ہے اور ساس سسر کا بہو پر کیا حق، حضرت یہ بتا دیجئے۔ اگر آپ نے یہ مختصر پروگرام صرف اپنے گھر کے لیے ان عالموں کو بلا کر شروع کر دیا اور آپ کو جو نذرانے بنتے ہیں، صاحب ڈاکٹر کو فی دیتے ہیں کہ نہیں دیتے ہیں، انجینئر کو فی دیتے ہیں کہ نہیں دیتے ہیں، وکیل کو فی دیتے ہیں کہ نہیں دیتے ہیں، مگر ہمارا عالم ڈیمانڈ نہیں کرے گا، آپ اس سے جو مسافہ کریں انشاءاللہ ضرور کریں۔ آپ دیکھ لیں اگر آپ نے مہینے میں صاحب سال میں اگر 5 بار بولا لیا تو میں کہتا ہوں کہ 5 مشکل مسائل آپ کے گھروں کے حل ہو جائیں گے، جسے آپ اپنی زندگی میں شامل کیجئے، ورنہ لاکھوں میلاد کی محفلیں کرائیے گا، صرف صاحب ہو ہلا ہنگامہ یا جو کرنا ہوگا آپ کیجئے گا۔ یاد رکھیے گا میں ہمیشہ کہتا تھا اور آج بھی کہہ رہا ہوں، ہم لوگ میلاد منانے والے ہیں، میلاد منانے کے لیے لائٹ کی ضرورت، نائٹ کی ضرورت، اسٹیج کی ضرورت، خطیب کی ضرورت، شاعر کی ضرورت، میں کہتا ہوں ذرا اس سے اور اوپر اٹھیے، آپ یہ سب منائیے مگر اس سے اور اوپر اٹھیے، میں کہتا ہوں میلاد منانے والا بھی بنیے اور میلاد والے مصطفیٰ کو بھی منانے والا بنیے۔ جس دن ہم لوگوں نے یہ سوچ لیا ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بطحا کی رضا جوئی، وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار اپنی، جس دن ہم نے یہ سوچ لیا اور یہ فیصلہ کر لیا کہ صاحب نہیں ہمیں نبی کو منانا ہے تو آپ کو یہ ماننا پڑے گا۔ آپ بتائیں ایمانداری سے باپ کو منانے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ باپ کو جو پسند ہو کرتے ہیں، باپ کو جو پسند نہیں وہ نہیں کرتے۔ آپ ماں کو منانے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ جو ماں کو پسند ہے وہ کرتے ہیں، جو ماں کو پسند نہیں وہ نہیں کرتے۔ آپ پیر صاحب کو منانے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ جو پیر صاحب کو پسند وہ کرتے ہیں، جو پیر صاحب کو پسند نہیں اسے چھوڑ دیتے ہیں۔ میں کہتا ہوں اے میری قوم کے لوگوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو منانے کے لیے بھی وہ کرو جو نبی کو پسند ہے، اسے چھوڑ دو جو نبی کو پسند نہیں ہے۔ آپ کہو گے نبی کو کیا پسند ہے؟ کلمہ نبی کو پسند ہے پڑھو، قرآن کی تلاوت نبی کو پسند ہے کرو، نماز نبی کو پسند ہے پڑھو، روزہ نبی کو پسند ہے رکھو، حج نبی کو پسند ہے کرو، زکوٰۃ نبی کو پسند ہے ادا کرو، ماں باپ کی خدمت نبی کو پسند ہے کرو، بڑے بھائی کی عزت نبی کو پسند ہے کرو، سچ بولنا نبی کو پسند ہے سچ بولو، اچھائی کی تبلیغ نبی کو پسند ہے اچھائی کی تبلیغ کرو، شراب نبی کو پسند نہیں چھوڑ دو، جوا نبی کو پسند نہیں چھوڑ دو، زنا نبی کو پسند نہیں چھوڑ دو، یاد رکھنا رشوت نبی کو پسند نہیں چھوڑ دو، بے حیائی برائی جہیز کا مانگنا نبی کو پسند نہیں چھوڑ دو، جو نبی کو پسند ہے وہ کرو، نبی بھی راضی ہو جائیں گے، خدا بھی راضی ہو جائے گا۔ انشاءاللہ ہم کریں گے۔ ارے پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولے انشاءاللہ کریں گے۔ 2-3 چھوٹی چھوٹی باتیں سنیے، اس کے بعد میری تقریر ختم۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ بڑا پرفتن دور ہے، اس دور میں آپ کیسے مقابلہ کیجئے گا؟ آج ہماری قوم کی بیٹیوں کا نظریہ یہ ہو گیا، مائی لائف مائی چوائس، میں اپنی زندگی اپنی مرضی سے جینا چاہتی ہوں۔ آج نوجوانوں کا یہ مزاج بن گیا، مائی لائف مائی چوائس، میں اپنی زندگی اپنی مرضی سے جینا چاہتا ہوں۔ یہی وجہ ہے نوجوان
सामान, हाथ में कड़ा, कान में बाली, गले में सोने का चैन, 5-5 अंगूठियां, हाथ में ब्रासलेट पहन करके जी रहा है। मैं पूछना चाहता हूं मेरी कौम के नौजवानों से या नौजवान लड़कियों से जो कहती हैं हमारी तबीयत, हम दुपट्टा रखें न रखें, अल्लाह अकबर, मैं आपसे पूछना चाहता हूं ये हुस्न जमाल तुझे किसने दिया है? ये जवानी तुझे किसने दी है? ये साहब सारी बहारें और नेमतें तुझे किसने अता की है? उसी खुदा ने जो हम सबको पैदा करने वाला है। मैं पूछना चाहता हूं तू अपनी मर्जी से जीने की बात करता है, जिस खुदा ने तुझे पैदा किया कभी उस खुदा से पूछ ले, ए मालिको मौला तूने हमें पैदा किया, हम जिंदगी कैसे गुजारे? और रब कहता है लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, जिंदगी तुम्हारी हो और सीरत मुस्तफा जाने रहमत की हो जाए। सुभान अल्लाह, सीरत मुस्तफा जाने रहमत की हो जाए। आज मैं पूछना चाहता हूँ, आप बताएं ईमानदारी के साथ जितने लोग यहाँ पर बैठे हैं, साहब एक बूढ़े बाप ने अपनी बेटी को तलकीन की, ए बेटी तू कॉलेज में पढ़ती है, यूनिवर्सिटी में पढ़ती है, फला जगह पढ़ती है। आज लोग कहते हैं मौलाना मदरसे का माहौल खराब हो गया, मदरसों को बंद कर दीजिए। मदरसे का एक लड़का बिगड़ जाए तो लोग कहते हैं मदरसे में ताला लगा दीजिए। या मैं कहता हूँ हर आलिम बावफा या हर आलिम मुत्तकी परहेजगार नहीं है। अगर किसी का नजरिया बिगड़ गया तो क्या मदरसा बंद कर दिया जाएगा? मैं पूछना चाहता हूँ कॉलेज का पूरा सिस्टम बिगड़ा हुआ है, कितने लोगों की हिम्मत है कह दे कॉलेज बंद कर दो? साहब स्कूल का पूरा सिस्टम बिगड़ा हुआ है। साहब लड़के आवारागर्दी कर रहे हैं, टीचर की पिटाई हो रही है, लड़कियां मुर्तद होकर कॉलेज से भाग रही है। साहब फटा हुआ जींस और चुस्त लिबास पहना जा रहा है, लड़कियां ब्रेक डांस कर रही हैं, पढ़ाने वाली नाच रही है, पूरा माशरा बिगड़ा है किसी की औकात जो बोल दे कॉलेज बंद कर दो, स्कूल बंद कर दो? आप मदरसे का जायजा लेते हो, मैं तो कहता हूँ मदरसे का एक बच्चा फारिग होकर जाता है ना तो पूरी बस्ती का निजाम बदलने की कोशिश करता है। समाज में अच्छाई हो, समाज में नेकी फैले, जहेज बंद हो, शराब जना जुआ बंद हो जाए। आज गैर जानते हैं कि अगर सब के सब स्कूल में पढ़ेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, इसलिए कि लाखों मैट्रिक बच्चे पास मिलकर भी मोहल्ले के निजाम को नहीं सुधार सकते। करोड़ों इंटर पास बच्चे मिलकर साहब गांव की तस्वीर को नहीं बदल सकते, मगर एक बच्चा मदरसे से अच्छे से पढ़कर अच्छा आलिम बनकर या मौलाना इर्तजा कमाल ही की तरह आलिम बनकर आ गया तो साहब एक बस्ती का, एक इलाके का निजाम बदल सकता है, एक इलाके का तरीका बदल सकता है। लेकिन साहब वो जानते हैं कॉलेज के बच्चे जब तक ये कॉलेज में रहे, स्कूल में रहे, कोई प्रॉब्लम नहीं। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आपने कभी कॉलेज में जाकर पूछा प्रोफेसर साहब मेरी बेटी जब तक कॉलेज नहीं गई थी सर पे दुपट्टा रहता था, कॉलेज में दुपट्टा कैसे उतर गया? मेरा बेटा तो कॉलेज में पढ़ने के लिए गया था, कलम चलाने के लिए, ये तमचे बंदूक कब से चलाने लगा? मेरा बेटा तो मुझसे बोलने में डरता था, मगर ये शराब पीकर आकर घर में ड्रामा कैसे करने लगा? कॉलेज का प्रोफेसर कहेगा चले जाओ, हम किताबें पढ़ाने आए हैं, तेरे बच्चे को किरदार पढ़ाने नहीं आए, तेरी बेटी को कैरेक्टर सिखाने नहीं आए। मगर कसम खुदा की अगर हमारी जमात का कोई बच्चा किसी इदारे में पढ़ने चला जाए तो हमारा आलिम उसे कुरान भी पढ़ाएगा, साथ में नबी का किरदार भी पढ़ाएगा। कोई बच्ची पढ़ने के लिए चली जाए, हमारी आलिमा उसे कुरान भी पढ़ाएगी, साथ में सैयदा खातून जन्नत की सीरत भी पढ़ाएगी। मैं आपसे कहना चाहूंगा, तो आप कहेंगे मौलाना क्या सबको आलिम बना दिया जाए, हाफिज बना दिया जाए? मैं कहूंगा नहीं, आलिम बनना फर्जे किफाया है, हाफिज बनना फर्जे किफाया है। साहब एक आलिम निजाम को बदल देगा, इखलाक को बदल देगा। करना क्या है, सबको इतनी सलाहियत हो, इतना इल्म हो, वो जाने हलाल क्या हराम क्या, अच्छा क्या बुरा क्या। आप कहेंगे फिर कैसे निजाम बदले? ये जो आपका इदारा चल रहा है दारुल उलूम रज़विया, तेगिया और हलीमिया, इतना बड़ा नाम है ना, हलीमिया, अल्लाह अकबर। साहब रहीमिया है ना, दारुल उलूम रज़विया, तेगिया, रहीमिया, जो भी नाम हो, इतना बड़ा दारुल उलूम आप चला रहे हैं। इस दारुल उलूम के निजाम को बदलिए, हाफिज बनाइए, आलिम बनाइए, सब बनाइए, लेकिन अपने स्कूल के बच्चे बच्चियों के मुस्तकबिल के लिए, ताकि हर बच्ची बाहिजाब हो, हर लड़का बाहया हो जाए, हर लड़का माँ बाप का वफादार हो। साहब स्कूल में बच्चे 6 साल के बाद पढ़ने जाते हैं, 3
سال نرسری LKG UKG کے ساتھ اسی مدرسے میں بچوں کو بنیادی تعلیم دیجئے تاکہ اسکول میں جانے سے پہلے بچے یہیں پر ان علماء کی نگرانی میں ایک ماسٹر بھی رکھ دیجئے تاکہ بچے 1 سے 100 ک سے گیا الف سے یا ساری باتیں یہاں پڑھ کر جائیں. ہمارا عالم اسے اسی مدرسے میں 3 سال میں بتا دے گا نماز روزہ کلمہ، ساتھ میں بتائے گا شراب پینا حرام، جوا کھیلنا حرام، زنا حرام، لڑکیوں کو بتائے گا حیا کسے کہتے ہیں. ظاہر سی بات ہے اب ہمارے بچے بچیاں جب یہاں سے اسکول جائیں گے، کوئی کالج کا آوارہ لڑکا کہے گا چل شراب پیتے ہیں، کہے گا نا بچپن میں مولوی صاحب نے دارالعلوم میں پڑھایا تھا شراب پینا حرام ہے، میں پانی تو پی سکتا ہوں مگر کبھی شراب نہیں پی سکتا. ہماری جماعت کی کوئی لڑکی کالج میں پڑھنے جائے گی، کوئی آوارہ لڑکا کلائی پکڑے گا، کہے گا ظالم ہٹ جا، عالم صاحب نے بتایا تھا لاکھوں کروڑوں ڈگریاں ایک طرف اور الحیاء شعبۃ من الایمان، حیا ایمان کا حصہ ہے، یہ عزت و آبرو کی زندگی ایک طرف. اس لیے صاحب ان مدارس کو ہر حال میں آپ مضبوط کیجئے، ان مدارس کو ہر حال میں آپ مضبوط کیجئے. جہاں مدارس مضبوط نہیں ہوئے اس لیے آج آپ اتر پردیش ممبئی میں ایسے ہزاروں مدرسے ہیں جہاں مدرسے بھی ہیں پارٹ ٹائم اسکول بھی ہے. اگر اسی نظام سسٹم کو اسی کمیٹی کو آپ نے مضبوط کیا تو انشاءاللہ دنیا بھی حسین اور آخرت بھی حسین. اس لیے سماج میں عزت کی صرف ایک راہ ہے، اوت العلم درجات، جو علم حاصل کرے گا خدا اس کے رتبے کو بڑھا دے گا. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے مولا اس ادارے کو، یہاں کے اراکین کو، یہ جملہ حفاظ کرام کو سب کو سلامت رکھے، فارغ ہونے والے حفاظ کرام کو مولا با عمل بنا دے. پورا مجمع مل کر پڑھ لیجئے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، پڑھ لیجئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم.